دنیا کی کوئی تہذیب ہمیں شرنگیزی کی اجازت نہیں دیتی، جو لیڈر جنگ کی بات کرتے ہیں وہ انسانیت کے خلاف بات کرتے ہیں۔ بھارت کا جنگی جنون اس کی اپنی قوم کے لیے شرمندگی کا باعث ہے۔ اداکارہ ریما خان کی گفتگو۔ ہمارے پاس عزت ہے، ہمارے پاس امن ہے، ہمارے پاس محبت ہے جو ہم دوسروں کو دیتے ہیں۔ ان کے پاس شر ہے، ان کے پاس جنگ ہے، ان کے پاس نفرت ہے۔ نہ صرف الفاظ کی صورت میں وہ ہمیں دے رہے ہیں بلکہ اس کا کھلا ثبوت کشمیر کی وادیوں میں بھی نظر آتا ہے۔ ہم سب کے لیے، تمام انسانیت کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے۔ ہندوستان میں جا کر کام کرنا، ہندوستان میں نہ کام کرنا، یہ بڑی سطحی سی باتیں ہو گئی ہیں۔ اس سے بھی بڑھ کر انسانیت سوز سلوک جو کیا جا رہا ہے ہندوستان کی آرمی کی طرف سے کشمیریوں کے ساتھ، وہ بہت بڑی بات ہے۔ اور میں سلام پیش کرتی ہوں اپنی فوج کو، اپنی اعلیٰ قیادت کو، کسی سا پلائی دیوار کی طرح وہ ڈٹ کر کشمیریوں کا ساتھ دے رہے ہیں، ان کے حق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں پوری دنیا کے سامنے۔ اور ہمیں بھی ایک زبان ہو کر اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔